नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं ये जानता हूं कि आप भी काफ़ी सफ़र करके आए हैं, थके हुए भी होंगे। मैं भी आपकी जगह होता तो मुझे भी सुनना किसी को बहुत मुश्किल गवारा होता। एंड इट्स अ हार्ड थिंग टू लिसन टू समवन। मैं आपकी कैफियत से वाकिफ हूं। शायद आप बोर हो रहे होंगे, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਹੋਗੇ ਕਿਹੜੇ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। कुछ कह रहे होंगे भाई काम की बात करो और फिर चलते बनो। तो मैं इन कैफियत से वाकिफ हूं और कोई मसले की बात नहीं है। लेकिन मैं यहां अपने लिए नहीं आया हूं। मेरी जिंदगी की जंग है, मेरी आपकी जिंदगी आपकी। एक लिहाज से हम एक दूसरे का हिस्सा हैं, वी आर अ पार्ट ऑफ ईच अदर। लेकिन जिंदगी के बड़े बड़े मकामों के ऊपर बड़े बड़े सरदारों को जिंदगी के अंदर हर जिहत में, हर रास्ते पर, हर उम्र में कुछ ऐसी गाइडलाइंस चाहिए होती हैं। और अल्लाह ताला भी कुरान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाता है कि वशाविरहुम फिल अमर, मशवरा करें अपने लोगों के साथ ए मेरे हबीब। टॉक टू द काउंसिल दैट अल्लाह हैज गिवन यू। और एक और आयत भी अल्लाह कुरान में फरमाता है कि ये जो जिक्र होता है ना, एक चीज को बार बार सुनना, बार बार सुनना, बार बार रिपीटेडली सुनना, तनफउल लिल मुमिनीन, इज बेनिफिशियल फॉर द बिलीवर्स। ये कुंडियां खोलती हैं इंसान के जहन की। एक चीज को मैंने अगर सुना है 20 साल की उम्र में, मेरा उसके बारे में पर्सपेक्टिव कुछ और था। वही चीज मैंने 25 साल की उम्र में जब सुनी है, तो क्योंकि मेरा स्पैन, मेरा माइंड, मेरा जहन, मेरी जंगे, मेरी वुसअत, मेरा तदब्बर, मेरा तदक्कुर, मेरा तफक्कुर मुख्तलिफ ग्राइंडिंग और मुख्तलिफ चक्कियों से पिस चुका हुआ था, तो मैंने उसे मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव से सुना, समझा। 30 के बाद, 35 के बाद वही बातें कुछ और खोल जाती हैं। तो बहुत आसान है, बातों को उठा के फेंकना भी बहुत आसान है। और इंसान अरबी में निस्यान से आया, मैन, जिसका मतलब है मैन कम्स फ्रॉम द वर्ड फॉरगेटफुलनेस। हम कुछ ना भी चाहें तो ये तकरीरें भूल जाएंगे। मैं भी जानता हूं कि 60% हिस्सा जितना भी गर्म कर दूं मैं पंडाल को, यहां पर 60-70% हिस्सा किसी को याद नहीं रहेगा। लेकिन मैं अपने मुद्दे पे आने से पहले ये जो जाहिर बैठा हुआ है ना, इससे बात नहीं कर रहा। आई एम नॉट टॉकिंग टू द एक्सटर्नल यू। वो जो अंदर छुपी हुई रूह है ना, वो जो अंदर छुपा हुआ है, अल्लती फी सुदूर, दैट हार्ट दैट इज बीटिंग इनसाइड योर चेस्ट, वो जो अंदर छुपा हुआ इंसान है आपके। मैं तो आज इतना सफर तय करके आया हूं, इस महीने तो मेरा, वो पंजाबी में कहते हैं ना, कूंडा ही हो गया है। एक जगह मैं पेशावर में था, उसके कुछ दिनों बाद मेरा सियालकोट सेशन था, अभी सईदाबाद निपटा के आए हैं। वोटी भी कहती है भाई घर आजा, घर आजा, किथे कम्मा दे अंदर लग गया तू। तो 16 साल कौम की खिदमत में ही मार लिए, तो चले कुछ नहीं, एक माह का लाल फिर अगर जाया हो गया तो क्या हुआ, कौम तो खड़ी हो जाएगी उसके ऊपर। तो मैं ये सारे मसाला जो ऐड कर रहा हूं तमहीद में, वो ये है, मैं आपके लिए आया हूं भाईजान। और कुछ चीजें होती हैं वो अता होती हैं कुछ चीजों को, कुछ लोग, मैं ये बात का कहीं भी कायल नहीं हूं कि मेरे से बड़े जन नहीं बैठे होंगे यहां पर, मेरे से बड़े कदावर लोग नहीं बैठे होंगे, ये मेरा कभी भी मुकदमा नहीं था। हम ये कहते हैं, सीने के अंदर पलते हुए तजर्बे को लफ्जों का लिबास पहनाना ये हर किसी के बस की बात नहीं है। इसलिए लफ्जों को वो कलाम बख्शने के लिए, जर्रे को वो पहाड़ बख्शने के लिए, जज्बों को वो इजहार बख्शने के लिए, वक्त की आतिश को एक आतिश फिशां बख्शने के लिए, एक कली को एक गुलिस्तां बख्शने के लिए, एक अबर को वो बहार बख्शने के लिए बड़ी काट काटनी पड़ती है।
بڑا دم چاہیے, بڑا کچ چاہیے اپنے سینے کی بات کو بیان کرنے کے لیے. اس لیے شاید ہمیں بلا لیا جاتا ہے. آتا ہمیں کچھ زیادہ نہیں ہے کہ وہ چیزیں جو بیان کرنے کا جو اس بیان کا حق ہے, شاید وہ بجھتی ہوئی کسی شمع کے اندر وہ آگ لگا دے. شاید وہ قدم جو ساحل پہ کھڑے ہوئے فیصلوں میں اور تجرہ اور توقف کے بیچ میں کئی موقوف ہیں, اس کو ایک دھکا اور دے دے. اس لیے تو کہتے ہیں کتنے ہی خواب ہیں, کتنے ہی فلسفے ہیں, کتنی ہی فکر ہے, وہ ساحل پہ ہی دم توڑ گئے. اور وہ کاش اگر مگر چونکہ چنانچہ کی بحث میں چائے کے ڈھابوں پہ ہی ملیں گے آپ کو زندگی میں. پھر کچھ لوگ ہیں الا قلیلا, a few of them, جو زندگی کے سمندر کے اندر قدم بڑھاتا ہے. ifs and buts کی دنیا سے نکل کے, کاش اگر کی دنیا سے نکل کے انیشیٹو لیتا ہے, فیصلے کرتا ہے زندگی میں. اینڈ لائف از آل اباؤٹ ڈسیشن. زندگی فیصلے کا ہی تو نام ہے. آج آپ جہاں ہیں یہ بھی ایک فیصلہ ہے, کل آپ جہاں ہوں گے یہ بھی ایک فیصلہ ہوگا. پانی رستہ نہیں بنا سکا, یہ آپ کا فیصلہ ہے اور میرا فیصلہ ہے. وہ ذرہ ایک پہاڑ نہ بن سکا, یہ بھی آپ کا فیصلہ ہے اور میرا فیصلہ ہے. بلیم گیم کیا کھیلنا. اس لیے قرآن کا ترقی کے سفر کا پہلا اصول ہی یہی ہے, فلا تلومونی ولوموا انفسکم. لوگوں کے اوپر انگلیاں مت اٹھا. یو آر ریسپانسبل فار یور اون میس. تو آج اگر ہم کہیں ہیں اللہ کی قدرت برکت کے بعد تو یہ ہمارے فیصلے ہیں. کل بھی کہیں ہوں گے تو یہ ہمارے ہی فیصلے ہوں گے. وہ نظریہ ایک جسم نہ بن سکا, یہ بھی ہمارا ہی فیصلہ ہے. تو کچھ لوگ اور کتنے ساحل پہ ہی مر گئے, اور ہم نے دیکھے 40 سال کی زندگیوں میں لوگ ملے, بہت لوگ ملے, مگر وہ کاش اگر مگر ساحل پہ بیٹھے ہوئے فلسفے, کتابی باتیں ہی تھی زندگی میں ان کی. I met a lot of people, they were all about theoretics, مگر پریکٹیکلٹی نام کی چیز نہیں تھی. اور ٹھیک ہے, محفل کو گرم کرنے کے لیے کتابی تعبیریں بھی ہونی چاہیے. پھر کچھ تھے جنہوں نے سمندروں کے اندر فیصلے کیے, زندگی میں کچھ قدم بڑھائے آگے, لیکن کچھ اصولوں کی کمی تھی, کچھ گرائنڈنگز کی کمی تھی, کچھ تدبیروں کی کمی تھی, کچھ نقص تھے, کچھ تنقیص تھی, جس کی وجہ سے سمندر نے جب اپنا بل ہلایا تو وہ بھگوڑے بھاگ کے پھر ساحل پہ ہی آ گئے. اور پھر کیونکہ یہ مسئلہ تھا اور چونکہ یہ مسئلہ تھا, تو زندگی آج اگر کہیں پھنسی ہوئی ہے بیچ میں, فیصلے کے بعد جو لے چکے ہیں, یہ بھی ایک فیصلہ کھڑا ہے آپ کے سامنے, آپ بھی ایک فیصلہ ہے اپنے سامنے. تو اگر وہ کہیں اٹکا ہوا ہے اس ٹائم پر, تو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ سمجھی نہیں جا سکتی. اس کے پیچھے اصول ہیں جس کی وجہ سے مسئلہ نہیں ہو رہا صحیح. اور کچھ لوگ مقاموں میں کہیں پہنچ جاتے ہیں, کچھ منزلیں مل جاتی ہیں, رستوں کو منزلیں عطا کر جاتے ہیں وہ, اور منزلوں کو بھی رستے عطا کر جاتے ہیں. تو کچھ لوگ اگر کہیں پہنچے ہوئے ہیں تو ان کا مسئلہ یہ ہے کہ آگے کیسے جائیں. کچھ لوگوں کی بھوک مٹ جاتی ہے کہیں پہنچ کے, خود تو پہنچ جاتے ہیں, قوم تھکا کے پہنچ جاتے ہیں اپنی. ٹیم مینجمنٹ کے اتنے مسئلے ملیں گے, خود تو پہنچ گیا, پوری ٹیم ہی تھکا دی اس نے. خود تو پہنچ گیا, شک شبہات پوری قوم میں ڈال گیا. تو کچھ لوگ پہنچ جاتے ہیں مگر قافلہ نہیں پہنچا پاتے. قافلہ پہنچاتے ہیں تو اثاثے ضائع کر دیتے ہیں, اثاثے جمع کرتے ہیں تو مارکیٹ کے اندر اپنا نام خراب کر جاتے ہیں. مارکیٹ کے نام کو نیوٹرلائز کر رہے ہوتے ہیں تو دوستیاں, دشمن دوست اور دوست سجن نہیں بنا پاتے. کہاں پر, کس محل میں, کس جگہ میں, کس وضع میں, کس قطع میں, کس زمان میں, کس مکان میں بات کرنی ہے اور فیصلے کرنے ہیں, وہ ول ٹوٹ جاتا ہے ان کا. بھوک مر جاتی ہے لوگوں کی, اور وہ کہتے ہیں ہم اسی پر ہی قائل ہیں, ہم ادھر ہی ٹھیک ہیں, اس سے آگے نہیں جانا چاہیے. تو پہلی بات جو میں نے دیکھا ہے کل سے, what I have seen since yesterday, یہ تو پیپروں کے اوپر ہی مر جانا چاہیے تھا اس کو. یہ تو کاغذوں کے اوپر ہی ایسے خواب ختم ہو جاتے ہیں کتنوں کے کہ ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے, ہم فلاں کریں گے. بڑی بات ہے, یہ سفر کاٹ گیا وہاں سے. می ایز اے کریٹیکل انالیسس
for all the developers in the entire system that are working, मेरी पहली बात, बड़ी बात है कि कागज से निकलने का फैसला किया कुछ लोगों ने जो बैठे हैं यहां पर, बड़ी बात है जी। मगर जैसे बजा लीजिएगा तालियां, मैं करता हूं, अभी तालियों का भी वक्त आएगा, बात को सुने। बड़ी बात है कि फैसले निकल के मैदान में आ गए, बड़ी बात है जी, इसी पे कुर्बान। और बड़ी बात है कि उस फैसले को लोग मिल गए, क्योंकि जिंदगी एक मुश्किल सफर है। इंदा का कादियों रब्बी का कदन फमुला की, इवन अल्लाह से ये बड़ी मुश्किल काट है लाइफ। किसी भी जिहत में, किसी भी जगह पर सफर होता ही मुश्किल है। ये जिंदगी वैसे ही ऊपर से एबे तु मिन्हा जमिया, वैसे ही निकाले गए हम जन्नतों से। लाइफ इज हार्ड, जिंदगी एक सख्त काट है। इस जिस्म को किसी मकाम तक पहुंचाने के लिए, नजरिए को उस मकाम तक पहुंचाने के लिए, सोच को किसी जगह तक पहुंचाने के लिए बहुत काट काटनी पड़ती है इंसान को, बहुत। तो ये बड़ी इमेच्योर बचकाना सोच होती है कि आदमी किसी चीज को देख के बोले हाँ फाइन। नहीं, ऐसे नहीं होता। जिन्होंने कुछ जिंदगी में बनाया होता है वो कुछ बनी हुई चीज को जाहिर से नहीं, बातिन से देखते हैं कि यार कितना कितना कुछ लगा होगा थोड़ा कुछ खड़ा करने के लिए। तो बड़ी बात है कि इसने सिलसिला काटा, पहुंचा चलते फिरते, मगर वो सोच ही क्या जिसे दुश्मन नसीब ना हो, वो सोच ही क्या जिसे नाकिदीन नसीब ना हो, वो सोच ही क्या जिसे हासिदीन नसीब ना हो, वो ख्वाब ही क्या जिसे हाकिदीन नसीब ना हो, वो सोच ही क्या जिसे गैर नहीं अपने बैठ के कह रहे होते हैं। हमारे पंजाबी में एक जुमला है जो बड़ा कातिल है ख्वाबों का जी, बड़े बड़े ख्वाब कत्ल कर दिए इस जुमले ने। बूथी देखिए तो अपनी, इसने बड़े बड़े ड्रीमर्स को तबाह कर दिया जी। बंदा आके कहता जी ऐ मैं करना चाहना, ये जुमला जो हमारा है ना, बूथी देखिए तो अपनी। तो गोरे ने ना बड़ा कल्चर्ड जुमला बनाया उसके रद के अंदर। इफ यू आर पॉइंटिंग वन फिंगर एट समवन, देयर आर थ्री फिंगर्स पॉइंटिंग एट यू एज वेल। अगर ऐ उंगली तुसी किसी दे अगे तनकीद कर रहे हो ना, तीन उंगलियां ਤੁਹਾਡੇ खिलाफ भी आंदी पई। साडे वालियां ने फिर चार कट के क्या, फिर बूथी देख जाके तू अपनी। तो वो जिंदगी क्या जब तनकीदे ना हो, कमर तोड़ने वाले जुमले ना हो, सीने पे तीर और कमरों पे वो नेजों की वो बरसात ना हो, ऐसी सफर, एक ऐसी जिंदगी जिसको दुश्मनी नहीं मिला, यह भी माठा है। और ऐसा सफर जिसको सबकी ताईद मिल गई, यह भी माठा है। सफर की शुरुआत में हमेशा नेगेटिविटी होगी आपके बारे में। यह तारीख है इनकलाब की कि जब भी वो शुरू हुआ, लोग शक शुभात और तरद्दुद में ही मिलते हैं उसको, तो शुरू में हाथ नहीं मिलता किसी को। वो जिंदगी क्या जिसे बाजू मिल जाए शुरू में। यह तो बेवफाइयों का सफर है सरकार, यह तो गुमनामियों का। एक फलसफे को जिस्म बनने के लिए कितनी साल गुमनामियां काटनी पड़ती। 40 साल हमारा नबी दुनिया के सामने ज़हूर होने, 40 साल दुनिया से वो देखें कहां है। और फिर 36 की उम्र में गारों के अंदर चला गया वो इमाम जिसने कायनात का रुख बदलना था आगे। तो ये आइसोलेशन, ये गुमनामियां, ये तन्हाइयां, ये तो मिराज है लीडर्स की। ये तो हमेशा से उनकी शान रही है कि उनके बराबर वाले नहीं पहचान सके कि इसमें कितना दम था। वो पोटेंशियली क्या जिसे बराबर वाला पहचान जाए, वो जिगर कलेजा ही क्या जिसे अपने गले लगा लें, वो दर्द ही क्या जो लोगों की दहलीज पे मनवा लिया जाए, वो इश्क ही क्या जो शुरुआत में कमाल तक पहुंच जाए। ये तो बेवफाइयों का सफर है। क्योंकि अगर 4 कदम आपके और मेरे बढ़ गए आगे, तो उनका झूठ जो उन्होंने अपने अंदर मारा हुआ होता है, जब वक्त की हसासियत और तकादा उनको कह रहा था कि फिर सबक पढ़, सदाकत का, अमानत का, क़यादत का, इमामत का, फिर सबक पढ़, खड़ा कर अपने आप को। द लाइफ ऑफ अ स्लेव, फ्रॉम अ लाइफ ऑफ अ स्लेव टू अ लाइफ ऑफ अ मास्टर। उन्होंने अपनी गर्दन और अपनी गिच्चियां खुद दबाई थी उन हाथों से। तो जब दूसरे 4 कदम बढ़ाते हैं तो गैर बाद में मारता है, अपना होता है पहला कि कहीं ये मेरे सामने एक मकाफत अमल बन के ना आ जाए। उन्हें डर होता है कि हमने तो 20 साल लगाए अपने अंदर की आवाज को मारने में, ये कहीं 20 महीने में वो ना करते जो मैं नहीं कर सका।
اس لیے وہ تنقید آتی ہے. بیکاز پیپل آر اسکیئرڈ. لوگ ڈرتے ہیں اس ارتقا سے, اس چینج سے. تو وہ شروعات ہی کیا, وہ شروعات ہی کا جس کو سپورٹ مل جائے, وہ شروعات ہی کیا جسے دوست مل جائے, وہ شروعات ہی کیا جسے بازو مل جائے. ہمیں تو کوئی کہتا ہے نا جی ہماری ٹیم کھڑی ہے, تو ہم پہلی چیز یہ پوچھتے ہیں بھیا 13 سال کی سٹرگل میں انہیں 300 نہیں ملے, بڑی بات ہے تجھے 50 بھی مل گئے ہیں یہاں پر. تو بڑی کاٹ ہے یہ, بڑی پیچیدگیاں اس کے اندر. آئیں گے مفاد لینے کے لیے لوگ بڑا, کچھ لوگ ہوں گے چٹے منکر, اور یہ تیر چلتے لیں گے. تو پہلا سبق اس سفر کا یہ ہے میرے بھائی میری بہنوں, میرا خاندان میری قوم بیٹھی ہے سامنے, ان کو کان نہیں دیتے کبھی. اگر سنے گا نا میرے بھائی تو یہ تجھ سے تو تیرا وجود عدم میں لے جائیں گے. اس پر ایک لطیفہ سناتے ہیں ہم آپ کو. کہ کان نہیں دیتے ان چیزوں کو, شروعات میں کان نہیں دیتے, بلکہ جواب کبھی نہیں دیتے. شاید کل سے یہی سمجھاتا ہے میں سب کو کہ جواب نہیں دیتے, کام خود جواب دیتا ہے اپنی جگہ کے اوپر. ترقی خود بولتی ہے. وہ عداوت ہی کیا جسے جملے دینے پڑ جائیں, وہ دشمنی کیا جسے جملے دینے پڑ جائیں. انسان کا کام بولنا چاہیے. ہم سے پورا پاکستان سوال کرتا ہے, اور اب تو بین الاقوامی دنیا سے پوچھتے جی ماں باپ کو کیسے قائل کریں, میں یہ کرنا چاہتی ہوں, میں یہ کرنا چاہتی ہوں. ہاؤ شوڈ آئی کنونس مائی پیرنٹس, ماں باپ کو کیسے قائل کریں. کیسی انہوں نے وہی گل سنانے ہیں. اور بھائی ماں باپ کو بزرگوں کو قائل نہیں کیا جاتا, صرف دکھایا جاتا ہے. قائل وہ خود ہو جائیں گے. منہ کے فائر چلاتا رہے گا, تیرا اپنا سایہ نہیں مانے گا. تو قوم کے دل کے اندر الفاظوں کے ساتھ وہ ویژن اتارے گا, یہ ہوتا ہی نہیں ہے. تو شروعات بڑی خاموشیوں کی ہوتی ہے ان لوگوں کی جو بنے تھے آسمانوں پہ راج کرنے کے لیے. خاموشیاں نہیں دیکھی ہم نے زندگیوں میں. سکوت, ایک شیر کی خاموشی, اس کے بالوں کے اندر وہ ہیبت تو سب کو دکھتی ہے, لیکن صدیوں کی کاٹ جو وہ کاٹتا ہے. کہ شیر کو آپ جا کے یوٹیوب پہ لکھیے گا انفینٹیسائڈ آف لائنز, تو ایک ورک شاپ صرف شیر پہ ہونی چاہیے. کہ شیر کو اس مقام تک پہنچنے کے لیے کہ اسے بغیر کہے پورے جنگل کے اندر لوگ مانتے ہیں, کاٹ کاٹی ہوتی ہے اس نے خاموشیوں کی. کتا روز بھونکتا ہے مگر وہ امپیکٹ کریٹ نہیں کر سکتا. شیر صرف صبح دھاڑتا ہے, باقی کام اس کی شیرنیاں ہی کر جاتی ہیں, اور اس کا امیج اور اس کا برانڈ کرتا ہے. وہ کاٹ, کیونکہ شیر کو دنیا کے اندر صرف شیر مار سکتا ہے اور کوئی مخلوق نہیں مارتی. یہ ہے اس کی کاٹ کہ وہ جو اس پہ وقت کاٹنا ہوتا ہے تنہائیوں میں, ان تنقیدوں میں, ان نیگیٹیوٹیز میں کوئی سپورٹ نہیں ہوگی اس کی. کیونکہ آلریڈی وہ آلریڈی آگ کے انگاروں پہ ہوتا ہے ایک قائد, کیونکہ قوم اسے سمجھ نہیں سکتی. اس لیے کہتے ہیں نا لیڈر کے آنسو کبھی نہیں نکلنے چاہیے قوم کے آگے, کیونکہ اس وقت بھی اسے کوئی نہیں سمجھ سکتا جب وہ تنہا تھا, اور جب وہ کچھ بن جائے گا تب رو گیا تو لوگ اس کی کمزوریوں کو اور ولنریبلٹیز کو دیکھ لیں گے. یہ سفر آگ کے انگاروں کا, اس میں آپ اپنا آپ دکھا ہی نہیں سکتے. تو جو لوگ جہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور منوسلوا آسمانوں سے ان کی زندگیوں میں نہیں اتر رہا, میرے بھائی پہلا اصول یہ ہے, nothing will change if you won't change, and nothing will progress as long as you won't progress. کچھ نہیں بدلے گا. ان آنسوؤں کو وہ رومال نصیب نہیں ہوں گے کبھی, ان اشکوں کو وہ احساس نصیب نہیں ہوں گے کبھی. تو نے کرنا ہے اپنے لیے میرے بھائی, اور ہم نے کرنا ہے اپنے لیے, اور ہمارے ملک نے بھی یہی سوچنا. وی ہیو ٹو چینج. کوئی نہیں آئے گا آپ کے لیے. نکل جائیں ان افسانوں سے کہ یہ رونے دھونے, وائننگ کرائنگ, یہ جھگڑے, یہ بھاگنا ادھر ادھر, یہ گلاٹیوں سے کچھ نہیں ہونا. میں نے کرنا ہے جو آج کرنا ہے, میں نے بدلنا ہے اپنے آپ کو جو آج بدلنا ہے. میں بدلوں گا تو امپیکٹ کریٹ ہوگا. دوسرا, اس کے اندر شروعات میں تنقید ہوتی ہے, آخر میں جا کے یہ منفیت اس بات میں بدل جائے گی. بڑے بڑے قبیلے ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا, فوجوں کی فوجیں آئیں گے آپ کے ساتھ, مگر یہ شروع میں نہیں ہوگا. شروع میں تو بیٹھے ہوئے انتظار ہو رہا ہوگا صرف کہ تیری قیادت کا جنازہ نکل جائے وہاں پر. ایک پنڈ کے اندر, تو پنجابی سمجھ آندی ہے,
ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ अगर थोड़े ਜਿਹਾ मैं पंजाबी ਦੇ चुटकुले मारदा ਪਿਆ विस्कार। एक पिंड के अंदर एक हजरत ने, एक अच्छे नेक इंसान ने, आपकी तरह का आदमी था, उसने एक पॉजिटिव आइडिया दिया कि मैं मस्जिद बनाना चाहता हूं, आई वांट टू डू समथिंग फॉर द कम्युनिटी। लोगों ने क्या बूथी एपिक जुमला हमारे सोसाइटी का, तू भाई तेनू आंदा की, तेनू की पता आर्कीटैक्चर की होंदा है, डिजाइनस की होंदे ने, प्लानिंग की होंदी है, तेनू अल्लाह दा भी की पता, तू बड़ा बड़ा आया अपनी तरफों। बूथी वेख जाके उसने कहा भाई हम बदमाश थे तो दूसरे सजदे करते थे, आज शराफत में आए लोगों ने छोड़ दिया हमें। इधर गया उधर गया, पूरे पिंड था के अंदर खुआर हुआ, किसी ने उसकी आइडिया को वो कान नहीं दिया, एक्सेप्ट करना तो दूर की बात है। आज आप भी अगर वो तब्दीली का सफर शुरू करना चाहेंगे ना अपने अंदर, वो गुलामियां जिसके अंदर सासों पर नूहें कब्जा कर चुकी हैं या नूहों पर सासें कब्जा कर चुकी हैं, या बच्चे कंट्रोल में नहीं है, हामन समझ में नहीं आ रहा, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन पे, कौम की बेटियों पे जुल्मों के पहाड़ खड़े कर दिए इन्होंने, या वो अपनी नहीं समझा पा रहा या वो अपनी नहीं समझा पा रहे, वो सफ़े जो फाड़ दिए गए, वो खत जो फाड़ दिए गए, वो जिसके जवाब नहीं आए, और जब आए तो जवाब ही दे गए वो आगे से, क्या जवाब था उनका। तो ये रास्ते जो बन नहीं सके, अगर इसके अंदर अगर आज आप उस बुनियाद को रखना चाह रहे हैं या मामला कहीं अटका हुआ है, तो इसी तरह के आइडिया लेके वो भी गया, तो सब ने, किसी ने नहीं उसको मुंह दिया आगे से। उन्हें क्या भाई कोई नहीं करता पिया, मैं ही शुरू कर लेंगे। इसलिए कहते हैं किसी सोच की, किसी ख्वाब की स्टार्ट ना वो क्वांटिटेटिव स्ट्रगल होती है, क्वालिटेटिव नहीं होती, मजदूरी होती है। शुरू में एचआर भी हम, मार्केटिंग भी हम, सेल्स भी हम, ब्रांडिंग भी हम, सरदारी भी हम, मजदूर भी हम, सब कुछ हम, कोई साथ नहीं होता। आप समझा ही नहीं सकते अगले को, क्योंकि होता ही कुछ नहीं है साथ में। तो उसने खुद ही ईंटें शुरू लगा दी वहां पर। तो बहरहाल टूटी फूटी करके जब उसने सीमेंट नहीं, बजरी नहीं, तमीज नहीं, पहली दीवार खड़ी करने की कोशिश की, बड़ा खर्चा हुआ, नुकसान भी बहुत हुआ, इफेक्टिवनेस भी खत्म, एफिशिएंसी भी खत्म, लोगों की तनकीद है, वड्डा आया अपनी तरफों, दीवार बनाना शुरू कर देता। पता है क्या कुछ नहीं इन्हें। पहली दीवार मुकम्मल हुई तो 25% मुखालफत खत्म हो गई। ये वो थे 2 रुपए के जो 25% पे अगेंस्ट होते हैं और 25% पे ठंडे हो जाते हैं। दुश्मनी का भी बल इनको नहीं निभाना आता। एक वो दुश्मनियां होती हैं जो 25% पे ठंडी हो जाती, उन्हें 25% मुआद चाहिए होता है आपके मुखालिफ होने के लिए, बिकती भी वो 25% के ऊपर। तो पिंड के 25% लोग तो चुप हो गए, 75% ने क्या वड्डा आया एक दीवार बना के, अचार बनाना है ये दीवार का, तू 3 दीवारें खड़ी हैं, हवा चलनी है, तेरी दीवार निकल जानी है। बड़ा आया अपनी तरफ से पॉजिटिव बातें करने वाला, इंकलाब लाऊंगा मैं दुनिया के अंदर। बहरहाल अब उसे कुछ समझ आ गया, कुछ दाव पेच समझ गया वो कि माल कैसे बचाते हैं, पैसा कैसे बचाते हैं। थोड़ी सी मार्केटिंग भी सेंस आ गई उस बेचारे पेंडू आदमी को, हमारे जैसा देहाती आदमी था वो। अब दूसरी दीवार शुरू की तो खर्चे जरा थोड़े कम होने लग गए, लेकिन नुकसान अभी भी हो रहा था। तो बड़े बड़े मामलात बड़े बाद में पे करके जाते हैं इंसान। तहरीक के शुरू में कैश आउट ना करी मेरे भाई। इट्स वेरी इजी टू कैश आउट इन द बिगिनिंग ऑफ द स्ट्रगल, एंड में अपने कॉइन्स कैश करी, शुरू में ना कम में ना बिक जाए, सही दाम लगा के जाइए अपनी रूह का। जब बिकने का भी वक्त है तो फिर तेरा बिकना भी कमाल का हो, जमाल का हो, हुसन हो, तेरी कीमत में भी वो हुसन हो के लोग माने कि आज कोई चीज बिकी है मार्केट में। दूसरी दीवार शुरू की, लोगों ने आके कुछ कहा, हम तेरी मदद तो कर देंगे, पैसे लेके तेरी मदद करेंगे, लेकिन तो वो सफर ही क्या जिसे वफा मिल जाए शुरू में, वो सफर ही क्या जिसे बाजू मिल जाए शुरू में। बहरहाल उसने आगे पीछे करके दूसरी दीवार भी की, कम खर्चे में की, नुकसान फिर भी हुआ, बातें भी सुनी, लोगों की तनकीदें भी हुई। कुछ लोगों ने आके दीवार पे गोबर फेंक दिया, किसी ने मुंह काला कर दिया फगारा, लेकिन 2 दीवारें खड़ी हो गई, 50% मुखालफत ठंडी हो गई। तेरी भी जिंदगी में मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे दोस्त, मेरे बुजुर्ग,
ٹکا رہے گا، کرتا رہے گا، طریقے سیکھتا جائے گا، تدبیر، تذکیر، تفکیر، تدبر کے باب پڑھتا جائے گا، اسپرچول سے اسٹریٹجک اور اسٹریٹجک سے اسپرچول، روحانیت سے تزکیہ اور تزکیہ سے تدبیر کے سفر میں امتزاج پیدا کرتا جائے گا، حسن تیرے سامنے اترتا جائے گا آگے سے آسمانوں سے۔ تیسری دیوار کھڑی کی اس نے، اب اسے زیادہ بچانا آ گیا، سیاست بھی سیکھ گیا تھوڑی سی، ادھر کا ادھر، ادھر کا ادھر بھی سیکھ گیا، اور ایفیکٹونیس اور ایفیشنسی جلدی ہوگی، جلدی بنا گیا دیوار، لیکن پھر بھی نقصان تھا تھوڑا سا، کولیٹرل ڈیمیج جسے ہم کہتے ہیں۔ چوتھے کے اندر جب وہ آیا تو لوگوں نے بغیر پیسوں کی بھی مدد شروع کر دی، کیونکہ یقینی کیفیت پیدا کر گیا نا اب وہ، یقین آ گیا آپ قوم کو کہ بھائی تینے کھینچ گیا تو چوتھی بھی کھینچ لائے گا گون، سرٹنٹی۔ وہ وہاں تک کا سفر ہوتا ہے صرف ایک تحریک کا، پھر ملٹی پلائنگ افیکٹ ہوتا ہے، اور مدینے میں 1,24,000 آ گئے، پھر وہاں تک ہولڈ کرنا ہوتا ہے ایک نظریے کو صرف، پھر وہ خود پھیلتی ہے چیز آگے، پھر آپ بھی سنبھال نہیں سکیں گے، آسمان زمین ایسے راز کھولے گا آپ کے آگے، وہاں تک ہولڈ کرنا ہوتا ہے آپ نے صرف۔ چوتھی دیوار بنائی اس نے، اور بہت ٹیکے کے ساتھ بنائی اس نے، کم خرچے میں بنائی، اور 4 دیواریں کھڑی ہو گئیں، قوم کا ووٹ بینک بھی کھڑا ہو گیا اس کے لیے۔ مگر 10% تو ہر جگہ ہوتے ہیں، انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، تسی ڈراؤ نہ ڈراؤ کچھ بھی کرو، انہوں نے گل نہیں مانی۔ انہوں نے کیا، 4 دیواریں تو بنا لی ہیں، چھت تیرے پیو نے بنانی ہے۔ تو ایک ایسی پارٹی ہمیشہ رہے گی جو کہتی رہے گی چاہ بوتھی دیکھ جا کے اپنے۔ قوم کے بڑے سیانے نے آ کے اس سے پوچھا، سمجھدار لوگ جو بیٹھے ہوتے ہیں ہر جگہ، یار اسی تینوں ذلیل کیتا ہے نا، ڈمین کیتا تینوں، بلٹل کیتا تینوں، تحقیر کی تیری، تذلیل کی تیری، تمسخر کیا، مذاق اڑایا، استہزاء کیا تیرے ساتھ ہم نے، کیسے کر گیا تو یہ؟ ایک اینٹ کے سفر کو تو یہ 4 دیواری کیسے کھڑی کر گیا؟ جاننا چاہیں گے اس کا جواب کیا تھا؟ جاننا چاہیں گے؟ اتنا مرابر رسپانس دیں گے تو میں بھی نہیں بتاؤں گا آپ کو۔ جاننا چاہیں گے؟ چکری میں شیخ عاطف آیا، اتنا ماٹھا رسپانس آپ کا، جاننا چاہیں گے آپ؟ کسی نے اسے پوچھا بتائیں کیسے کیا اس نے؟ انہیں کیا اور بولا سی پائی، وہ سندا ہی نہیں سی، انہوں سندا ہوں تو اتوں تک پہنچ ہی نہیں سکتا سی وہ، اس لیے بہتوں کو کان نہیں دینے ہوتے، تو نے بہتوں کو نہیں سننا ہوتا، تو نے یہ سنے گا تو یہ تو پیر کاٹ دیں گے نیچے سے۔ تو ترقی کے سفر کے اندر، ڈیولپمنٹ کے سفر کے اندر، تعمیر، تکمیل، تجمیل، تحسین، تعبیر اور یہ باب تفعیل کے جتنے بھی ہیں سب کے سفر کے اندر 2 بڑے انگریڈینٹس جو انسان کو پہنچاتے ہیں، کھڑا کرواتے ہیں، منواتے ہیں، تنقید کو تصحیح میں، تنفیذ میں، تکریم میں، تشریف میں، تعریف میں اور تائید کے اندر جتنے سیکھے ہیں آپ کے حق میں بلواتے ہیں، اس کے لیے 2 بڑی کلی ہیں جس پر آپ نے کام کرنا ہے۔ غلطی ان میں سے کسی ایک پر ہی ہوگی جو پانی رستہ نہ بنا سکا۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے، ہم کیونکہ طفل مکتب ہیں اس فیلڈ کے، جاننا چاہتے تھے ہمیشہ سے کہ کیا ہوا جو ہم نہ کر سکے اور وہ کر گئے۔ What was the reason behind I wasn't able to pull it off and they were able to pull it off؟ کسی کی ترقی سے حسد نہیں کرنی چاہیے، چاہے وہ غیروں کی بھی ہو یا کافروں کی بھی ہو۔ اپنے گھر کو، اپنے قبیلے کو دیکھنا چاہیے انسان کو۔ One should be concerned about his own tribe۔ So I was always concerned، میرا گھر کیسے، میں اپنے گھر کے لیے کیا کر سکتا ہوں، اپنی قوم کے لیے۔ کہاں مار کھا گئے ہم، کیا چیز رہ گئی، کیا چیز رہ گئی جو نہیں ہو سکا۔ شروع سے غریب ہوتے تو غربت بھی قبول کر لیتے، فقیری بھی قبول کر لیتے، اور جنہوں نے راج کیا ہو کائناتوں کے اوپر، اس کی تقلیل کر کے، اس کی تخفیف کر کے اسے کھڈ میں پھینک دیا جائے تو باپ دادوں کی اور اسلاف کی محنت اور ان کے راج کو دیکھتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے انسان کو کہ تھے ہم سنس، وہ برانڈ کے ساتھ جو لگایا جاتا ہے نا، سنس 1857، سنس 1632، تو since the time of Adam and having such a long legacy of performances and productivity، معیار، شمار، وقار
اور اس حسن کی اس تاریخ کو سامنے رکھتے ہوئے میں جاننا چاہتا تھا کیا مسئلہ ہو گیا. 2 لوگ نہیں سنبھالے جاتے ہم سے, گھر والوں کو نہیں سنبھالے جاتے ہم سے, صوبہ اور ملک چلانا تو بڑی مسائل ہیں اس ٹائم پر. کیسے ایک انسان خلق الانسان ضعیفا, اللہ کہتا ہے قرآن میں, کمزور ہے, کیسے چڑھ گیا آبادی اتنی, کیسے اتنے بڑے بڑے مونیومنٹس کھڑے کر گیا دنیا میں انسان جو خود کو نہ کھڑا کر سکا. تو ایک آیت ملی قرآن میں ہمیں جس نے ہمیں بہت جنگیں جتائیں, ایسی جنگیں جتائیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ ایک وقت تھا کہ شیخ عاطف کراچی سے اسلام آباد کہیں لیکچر دینے آتا تھا تو کوئی منہ ہی نہیں لگاتا تھا ہمیں, اور آج میں ایک شہر سے کسی دوسرے شہر میں اگر اپڈیٹ ہو کے نکل رہا ہوں تو شاید 10 جگہوں کے اوپر منہ دینا پڑتا ہے. کیسے؟ شہرت کا بھوکا تو کل بھی نہیں تھا, آج بھی نہیں ہوں. I was always the servant of my nation, my country, my people. ہمیشہ سے ہی نوکر خادم تھے اپنے لوگوں کے. لیکن تلاش ہمیشہ سے تھی کہ اگر میں دیکھنا چاہوں کہ معاملہ بن کیوں نہیں رہا, چیزیں صحیح کیوں نہیں ہو رہی, 600 پر والا آسمان سے میرے حق میں کیوں نہیں اتر رہا, چینج کیوں نہیں آ رہا میری, میں پازیٹو کھڑا ہوں کیوں نہیں صحیح ہو رہا, میں کسی کا برا نہیں چاہ رہا کیوں نہیں صحیح ہو رہے معاملے, دعائیں بھی مانگ رہا ہوں کیوں نہیں ٹھیک ہو رہا مسئلہ, کیوں نہیں یہ بندے ٹھیک ہوتے, کیوں نہیں بات سمجھ میں آتی. پوری قوم کی بیٹیاں ہمیں میسیجز کرتی ہیں گھروں کے حالات کے حوالے سے, کیوں نہیں گھر ٹھیک ہوتے, کیوں نہیں فیملیز ٹھیک ہو رہی, کیوں نہیں وہ وفا پیدا ہو رہی میاں بیوی میں, ہو رہا ہے تو وہ ادب کہاں چلا گیا, ادب ہے تو وہ قیادت کہاں چلی گئی, وہ احترام کہاں چلا گیا, کیوں نہیں ہو رہا یہ سب کچھ. تو ہمیں ایک چیز ملی جس نے ہماری زندگی میں بہت فائدہ دیا, اور وہ آج آپ کی خدمت میں پیش کروں گا میں, اس کے بعد میں اختتام چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً, ہم ایک عام انسان کو, ایک عام سی فکر کو امام بنا دیتے ہیں, قیادت بنا دیتے ہیں, لیڈر بنا دیتے ہیں, وہ جمع کر لیتا ہے سب کو اپنے اندر, وہ اتنی بڑی کائنات بنتا ہے کہ ساری کائناتیں ضم ہو جاتی ہیں اس کے اندر. یہدون بامرنا, وہ ایسے چل رہا ہوتا ہے جیسے ڈیوائن گائیڈ لائن اس کو گائیڈ کر رہی ہو, اتنا سنکرونائزڈ ہوتا ہے وہ اللہ کے ڈاکٹر, وہ کائنات کی فطرت سے اتنا سنکرونائزڈ ہوتا ہے کہ ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ آسمان سے اصول اتر رہے ہیں اس کے, اتنا سنکٹ ہوتا ہے وہ اصولوں میں, فطرت میں, عادت میں, پریکٹیکلٹیز میں, تھیریٹکس میں, اصولوں میں, قواعد میں, ضوابط میں, اتنا انٹیگریٹڈ ہوتا ہے وہ اس بصیرت میں, اس نظیرت میں اتنا انٹیگریٹڈ ہوتا ہے کہ اصول سے ہٹ کے بات نہیں کرے گا وہ. اصول کو بھی جو اصول چاہیے ہوتے ہیں ان اصولوں میں بھی بڑا پکا ٹھکا ہوتا ہے, بار بار گرائنڈ کر کے اس کا علم ایسی تعبیر پا چکا ہوتا ہے کہ اس کے اندر کبھی فساد نہیں ہوتا جب فتویٰ نکلتا ہے اس سے. 2 کام کر لے, جب 2 کام, لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون, صبر. پہلی چیز کہ وہ قوم, وہ لوگ صبر کرنا سیکھ جائے. اور صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آفت آئی ہو تو آدمی برداشت کرے, یہ ایک بڑی اسپیسیفک ڈیفینیشن ہے اس کی. علمی لحاظ سے صبر کہتے ہیں وہ نہیں کرنا جو کرنے کا محل نہیں ہے, وہ کرنا بھی جو کرنے کا محل ہے اسے بھی صبر کہتے ہیں عربی میں, حبس نفس. اور وہ جو کرنے کا محل نہیں ہے وہ نہیں کرنا, یہ ہے صبر. کہاں کتنی بات, 4 جملے تھے 6 جملے نہیں بولنا, یہ صبر. نفس کی گلاٹیوں پہ صبر. امید آؤٹ آف آرڈر ہے, امید تھامنے کا صبر, امید تھامے تو خوف نکل جائے یہ صبر. خوف کو تھامے امید نکل جائے, یہ دونوں تھامے عشق محبت جان چھوڑ دیں, ان کو سنبھالنے کا صبر. الایمان بین الحب والرجاء والخوف کے بیچ میں وہ توازن لانے کا صبر. ان کو سنبھالنے کی کوشش کریں گے تو شیطان کے وسوسوں پہ صبر. شیطان کا وسوسہ سنبھالنا چاہیں گے تو شک اپنے گھوڑے لے کے آ جائے گا, اس کے خلاف صبر. شک اور یقین کی جنگ لڑ ہی رہے ہوں گے, شہوت صبر کو توڑ دے گی, اس کے خلاف صبر. ڈیزائرز کو قابو کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو وہاں سے ان کا میسج آ جائے گا, اس پر صبر. میسج کے اندر جو منفیت ہوگی یا کچھ اور چیز ہوگی اس سے بچنے لگیں گے تو ایک اور من الجنتی والناس کھڑا ہو جائے گا, اس کا صبر. یہ سب کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو احساسات کو, جذبات کو لفظوں کی تعبیر نہیں ملے گی, اس کی صبر. زبان کو تعبیر ملے گی تو حکمت سمجھ نہیں آئے گی, لفظوں کے استعمال کے اوپر صبر. اپنی غلطیوں کے اوپر صبر, غلطیوں کے بعد اس کو تصحیح کرنے کا صبر, اپنی تنقید برداشت کرنے کا صبر,
उस तनकीद को उतारते हुए अपनी तजलील नहीं करने का सबर, अपने तकब्बुर को मुंह देने का सबर, अपने आप को फिरौन नहीं क्लेम करने का सबर, अपने तकब्बुर को संभाल रहे होंगे तो अगले की तरक्की से हसद करने का सबर, उसको संभालने की कोशिश कर रहे होंगे तो अदावत जो खड़ी है उसके तीरों के आगे सबर, उस खून के आगे सबर जो सच के रास्ते में हमेशा बहता आया है। वो कहते हैं ना, तारीख हमेशा दो रंगों को याद करती है। हिस्ट्री रिमेंबर्स ओनली टू कलर्स, रेड द ब्लड ऑफ द मार्टर्स, ब्लैक एंड द इंक ऑफ द स्कॉलर्स। वो लाली जो शहीदों की थी और वो स्याही जो उलमा के कलम से निकल गई, ये दो रंगों को याद करने का सबर, खुद लाल और काले का मिज़ाज बनने का सबर, अपनी सोच की ताबीर के अंदर फसाहत बलागत लाने का सबर, स्पीच की एलिक्वेंसी को जानने का सबर, अपने अंदर खैर और शर का मुआवजा करने का सबर, खैर को समझते हुए दो खैरों के बीच में से बड़ी खैर को समझने का सबर, दो शर और दो ईवल्स में से बड़े ईवल और छोटे ईवल को जानने का सबर, इन दोनों को समझने के बीच में हिकमत का बाब हाथ से निकल जाए उसका सबर, बीवियों का सबर, खावंद की बदमाशियों के आगे उनका सबर, औलाद के उस तकब्बुर के सामने मां बाप का सबर, जिसको पाल पोस के कुछ बनाया हो उनकी उन बदतमीजियों के आगे सबर, उस्ताद का सबर, एक शागिर्द के आगे का सबर। कहते हैं शेख सादी रहिमहुल्लाह अलैह, किसी ने कहा दुश्मन कहां मिलेगा? कहते हैं दुश्मन बनाना हो शागिर्द बना ले, शागिर्द से बड़ा तुझे तीर कौन मार सकता है। कौम के उस्तादों का सबर, शागिर्दों की बेवफाइयों के आगे का सबर, और उन शागिर्दों का सबर जिन्हें वो मतलब परस्त और खुदगर्ज उस्ताद टकरे जो उन्हें आगे बढ़ने नहीं देना चाहते थे। यहां से ये संभालने के बीच में खानदान का आपके बारे में जो इस्तराब और शक शुबात है उसके आगे सबर, कम मिन फियतिन कलीलतिन में गलबत फियतिन कसीरा करने का सबर। के अल्लाह कहता है कितने ही लोग होते हैं, कम में अल्लाह उनको बड़े बड़े फलसफों पे गालिब कर देता है। बारिश और अबर की उन बरसात का तक आने का सबर, लोगों में अपना गीत मनवाने तक का सबर। जब तेरे हुस्न और जमाल और कमाल को पहचानने वाले वो कान होंगे, इसलिए उस स्किल को, उस क़ियादत को अपने असल सामईन मिलने तक का सबर, उन महफिलों में बैठने का सबर जहां तेरी कीमत सही नहीं लगती उसका सबर, वहां बैठने का सबर जहां बैठने का मन नहीं करता, दुश्मनों के साथ टेबल डाइन करने का सबर, दोस्तों को अपनी बगल में रखने का सबर और दुश्मनों को अपने दिल के पास रखने का सबर, मुनाफिकीन के साथ चलने का सबर, जानते हुए कि वो अंदर छुरे रख के तेरे खिलाफ साजिशें कर रहे हैं फिर भी उनके साथ चलने का सबर, जमी तर मफाद के अंदर फजूल बात जुबान से नहीं निकालने का सबर, कौम मुल्क सल्तनत के जमी तर मफाद के अंदर जज्बाती बात से इज्तनाब करने का सबर, पिंडाल के अंदर वज़ाकता से हट के बस उस शै अला मोदी ही म्यार से हट के बात करने का सबर, और कभी कभी म्यार से भी हट के बात करने का सबर, कहीं लड़ने का सबर, कहीं जुड़ने का सबर, कहीं कटने का सबर, कहीं तवक्कुफ का सबर, कहीं बैठने का सबर, कहीं फिर से पहुंचने के बाद कौम को फिर जगाने का सबर कि वन मोर टू गो, वन मोर टू गो, वन मोर टू गो। टूटती हुई उन टांगों के ऊपर कौम का वजन उठाने का सबर, टेबल पे बैठे हुए सारे मफादात होते हुए डील कैंसिल करने का सबर, और नुकसानात होते हुए भी बहुत से हाथ मिलाने का सबर, कॉम्पनसेशंस का सबर, महफिल में अपनी बेइज्जती कराने का सबर, उस पर खामोश रहने का सबर, 10 साल बाद अपनी अदावत, अपनी तहकीर और अपने खिलाफ उन सारी तरकीबों के खिलाफ जवाब देने का सबर, यूसुफ अलैहिस्सलाम का उस कुएं का सबर, कैद में जाने का उस इमाम का सबर, जब एक औरत ने उनकी इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की, फिर बादशाह बनने का सबर, फिर बादशाह बनने के बाद यह देखने का सबर। कौम कभी नहीं समझ सकती ऊपर वाले की क्या तकलीफ है। बड़े होते हुए छोटे के लेवल पर आने का सबर, छोटे का
اپنے قد سے اوپر جانے کا صبر، لوگوں کو حوصلہ دینے کا صبر، جیب خالی ہو، کلیجہ دکھوں سے بھرا ہو، پھر بھی صداقت، امانت، عدالت، لوگوں کو جگانے کا صبر، الفاظ ٹوٹے ہوں اس میں وہ تاثیر اور وہ درد ڈالنے کا صبر، تھکن ہو انسان کو، تھکن ہو اس کے اندر، گھر آتے ہوئے وہ سخت جملے سننے کا صبر، کفران العشیر کا صبر، کبھی نہ سمجھانے کے اس دل رکھنے کا صبر، یہ سارا کچھ چلنے کا صبر، اس کے بیچ کے اندر کبھی ماضی کے عشق یاد آ جائیں ان کو بھلانے کا صبر، وہ تعلقات بلانے کا صبر، پھر نئی زندگی بنانے کا صبر۔ زندگی صبر کا مصداق ہے میرے بھائی۔ یا یہاں مسئلہ ہوگا جس سے قلعے پہ وہ ہولڈ نہیں کر پا رہا، ٹک نہیں پا رہا، وہاں پر مستقل مزاجی نہیں اپنا پا رہا، اور روز وہ ڈسپلن نہیں اپنا پا رہا، صبر کی کلی ڈسٹربڈ ہے۔ بات ختم کر رہا ہوں، بہت وقت لے لیا آپ کا میں نے۔ اور اگر صبر ہے قوم میں، لوگوں میں، کسی مینجمنٹ میں، کسی بھی ایک خواب میں، کسی بھی ایک تعمیر میں، ایک تعبیر میں، تو یقین نہیں تھا ان کے پاس۔ جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بیٹھ گئے۔ وہ یقین کہ اللہ پے کے 3 نقطوں کو سے کے 3 نقطے بنائے گا، یہ یقین۔ میں مخالفین کا کلیجہ کچا نکال کے کھا جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ میرا کوئی دشمن ہی نہیں بچے گا ایک دن، یہ یقین۔ معیاروں کو ایک دن ایک معیار بخش جاؤں گا میں، یہ یقین۔ فلسفوں کو ایک کلام بخش جاؤں گا، یہ ایک یقین۔ دھڑکنوں کو ایک احساس بخش جاؤں گا میں، ایک یقین۔ نظریات کو کچھ افکار بخش جاؤں گا، یہ یقین۔ اپنے قتل کا رواج بخش جاؤں گا، یہ یقین۔ سنگ دلوں کو بھی کچھ مزاج بخش جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ طوفانوں کو امواج بخش جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ قوم کو ایک احساس بخش جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ یقین، یقین کو ایک دن یقین پڑھا جاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ شک کو پیروں میں ایک دن روند جاؤں گا، یہ یقین۔ وہ شبہات کو کلیجہ پھاڑ دوں گا میں ایک دن، یہ یقین۔ اللہ منو سلوا اتارے گا میرے لیے بھی ایک دن، یہ یقین۔ مجھ جیسے غریب کو بھی وہ ارتفاع نصیب ہوگا، یہ یقین۔ یہ یقین نہیں تھا جس کی وجہ سے وہ قدم نہ بڑھا سکا۔ میں ان سنگ دلوں کو ایک دن وہ سکھاؤں گا پھر، یہ یقین۔ اپنے استادوں کا پھر لوٹا اٹھاؤں گا ایک دن، یہ یقین۔ پھر یہ سبق پڑھائے جائیں گے، یقین۔ یقین نہیں تھا تو یا یقین ٹوٹ گیا یا صبر ٹوٹ گیا۔ یہ دو، صبر قلعہ برداشت کرنے کے لیے ہوتا ہے، یقین پیر بڑھانے کے لیے ہوتے ہیں۔ یہ 2 کلی اگر کمزور ہو گئی میرے بھائیوں، میرے دوستوں، مائی انٹائر کنٹری دیٹ از سٹنگ ہے، وہ معاملہ وہی دم توڑ دے گا۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ تیری نیت صاف ہو اور منزل آسان نہ ہو، مگر یہ تاریخ رہی ہے، اچھائی اور برائی کی جنگ ہمیشہ سے رہی ہے۔ یہ تلک الایام نداولها بین الناس، یہ آیت ہمیشہ پڑھنی چاہیے۔ اللہ کہتا ہے وقت وقت کی بات ہے، اللہ کہتا ہے کبھی بازی تمہاری طرف، کبھی بازی ہماری طرف۔ لیکن خوابوں کو ایک شعر عطا کر کے جاتا ہوں آخری، ایک خواب کو، ایک قیادت کو جو یہاں بھی بیٹھی ہے اور یہاں بھی بیٹھی ہے، یہ قیادت، لیڈرشپ دیٹ از سٹنگ ہے۔ ایک شعر پہ اختتام کر کے جاؤں گا، آپ کا پنڈال چھوڑنے جا رہا ہوں یہاں سے۔ آگ ہی کرب وفا، آگ ہی شعور، اویئرنیس، بڑا تکلیف دہ چیز ہے کسی چیز کو جاننا۔ غافل کے لیے، جاہل کے لیے زندگی ہمیشہ آسان تھی۔ آگاہی کی وجہ سے ہی کمر اپنی بستر سے وہ رشتہ توڑتی ہے۔ آگ ہی کرب، عربی میں کہتے ہیں، اردو میں کہتے ہیں اور عربی میں کہتے ہیں غم کو، دکھ، درد۔ آگ ہی
कर्ब, वफा, लॉयल्टी, सबर, तमन्ना, एहसास, मेरे ही सीने में उतरे हैं ये खंजर सारे। कई सुनी बात में जो गलती थी वो सब मेरी थी, जो हक बयान किया वो कल भी कौम का था, हमेशा रहेगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर, वास्तल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।